बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया व सय्यिदिल मुरसलीन सय्यिदना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। दोस्तों, पिछले हफ्ते बात यहाँ रह गई थी कि कलमा के अंदर तीन चीज़ें हैं, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह में पहली चीज़ है तरीक़त, दूसरी चीज़ है हकीकत और तीसरी चीज़ है शरीयत। ठीक है। जो लोग कलमे को पढ़ते हैं और इससे अल्लाह पाक की मार्फत हासिल करने वाले को सालिक कहते हैं। जब इस कलमा का विर्द करते हैं तो जब ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है तो ये लगाम शरीय तरीक़त है। क्या है ये? हाँ, अल्लाह तक वही पहुँचेगा जो अल्लाह के सिवा जितने हैं सबकी नफ़ी कर दे, इनकार कर दे। अल्लाह की ज़ात के सिवा कोई मौजूद नहीं है, सब मर मटा जाएंगे। अल्लाह पाक कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यब्क़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, ये है तरीक़त। और जब इल्लल्लाह कहता है तो ये मकाम हकीकत है, यानी मौजूद सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात है। हमको और आपको जो थोड़े दिन के लिए हयात मिली है उसी ने हमको अता की है। जब वो चाहेगा तो हमारे जिस्म से जान, हाँ चलिए, हम नहीं थे तो भी वो था, हम नहीं रहेंगे तो भी वो रहेगा जी। तो ये मकाम हकीकत है और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये मकाम शरीयत है। ये रास्ता तय किसके तरीके पर होगा? हज़रत ख़ातमुन नबीन अलैहिस्सलातु व तस्लीम की ज़ात और उनकी शरीयत, यही हकीकत है। अब चलिए, नफ़ी को खलीलुल्लाह ने पूरा किया और इस बात को हबीबुल्लाह ख़ातमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत ने। दो चीज़ समझिए, एक है नफ़ी यानी ला इलाहा, माबूद कोई नहीं है, ये हुआ नफ़ी। और इल्लल्लाह ये क्या हुआ? इस बात, यानी अल्लाह है, माबूद कोई नहीं है और अल्लाह है। तो इब्राहिम खलील ने नफ़ी का कमाल पैदा किया दुनिया में, वो समझिए। कलमा नफ़ी को हज़रत खलीलुल्लाह ने पूरा किया था और शिर्क के दरवाज़ों में से कोई दरवाज़ा ऐसा नहीं छोड़ा जिसको आपने बंद न कर दिया हो, क्योंकि इस दुनिया में कमाल की इंतहा इसी नफ़ी के साथ वाबस्ता है। और कलमा तय्यबा के कमालात का ज़ुहूर यानी इस्बात आखिरत की ज़िंदगी पर मौकूफ़ है। यहाँ नहीं है माबूद, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। और अल्लाह का दीदार कहाँ होगा? आखिरत। तो अल्लाह है ये कहाँ साबित होगा? आखिरत में, दीदार के एतबार से। बात समझ रहे हो? ये बात ज़हन नशीन रहे कि ला इलाहा इल्लल्लाह में से दुनिया में सालिक को सिर्फ ला इलाहा के कमाल तक पहुँचाती है। ये जितने अल्लाह वाले हैं ये सब कहते हैं कि ला की तलवार से सबको ख़त्म कर दो, कोई बाकी दुनिया में न रहे, नफ़ी ये कामिल हो जाए। और इसमें सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम सबसे आगे निकल गए। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है फ़जअलहुम जुज़ाज़न, उन्होंने उन बुतों को टुकड़े टुकड़े कर दिया। तलवार उठाई या सबको तोड़ फोड़ के एकदम टुकड़े टुकड़े। फिर असबाब को तोड़ दिया। अब याद रहा है वाक़या, हत्ता के आलम खल्क के जितने असबाब से सबको तोड़ दिया और छोड़ दिया। फिर आलम मलकूत से जिब्रील अलैहिस्सलाम उनकी मदद के लिए आए, उनको भी छोड़ दिया। आग में इब्राहीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम को जब नमरूद ने डाला तो जिब्रील अलैहिस्सलाम आए कि मैं आपकी मदद करूं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप अपनी तरफ से आए हो या अल्लाह ने भेजा है? कहा नहीं, मैं आपकी मोहब्बत में आया हूँ। तो कहा फिर आपकी मोहब्बत के लिए थोड़े ना मैं आग में आया हूँ जी, आप होते हम होते
پاؤں لڑکھڑا جاتے. جبرائیل آیا ہے تو جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ اگر آپ کو اللہ نے بھیجا ہے تو جس کا حکم آپ کو اللہ نے دیا وہ کام کیجئے, مجھ سے کیوں پوچھتے. لہذا ان کی رضاکارہ پیشکش کو جی ٹھکرانا کہیے ہاں جی. صرف اتنا پوچھا کہ کیا اللہ جانتے ہیں کہ میں آگ میں ہوں یا ڈالا جا رہا ہوں؟ جی اس حال میں ہوں. جبریل علیہ السلام نے فرمایا ہاں اللہ کو معلوم ہے کہ آپ آگ میں ہیں. ظاہر سی بات ہے. تو کیا کہا سنیے, کہا حسبی من سوالی علمہ بحالی. کیا اللہ کو جو میرے حال کا پتہ ہے اس لیے میں کسی سے سوال نہیں کرتا. جب اس کو معلوم ہے کہ میں آگ میں ہوں تو پھر میں کسی سے پناہ کیوں چاہوں, کیوں لوں, آپ کی مدد کیوں لوں. میں تو آیا ہوں اس کے نام پر, تو اس کو معلوم ہے تو اس کے نام پر آیا ہوں, تو وہ چاہے گا تو بچائے گا. میں تو آپ کی رضا کے لیے نہیں آیا. آگ میں ابراہیم علیہ السلام کس کی رضا کے لیے گئے تھے یا جبرائیل کو خوش کرنے گئے تھے؟ اس لیے جبرائیل کو کہا کہ پلیز, آپ ہوتے تو کہتے تھینک یو فار یو, نو ایکسپٹ می. یہی نا انگریزی بولیں گے, بھائی مجھے نہیں آتی, تم لوگوں کو ہنسانے کے لیے بول دیتا ہوں. کہا بس مجھے نہیں چاہیے آپ کی یہ پیشکش, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. حق تعالیٰ کو یہ بات اتنی پسند آئی آدم علیہ السلام کی کہ قرآن میں آ گیا سورہ نجم میں وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى, اور ابراہیم جس نے وفا کیا, میرا ابراہیم بڑا وفادار نکلا کہ میرے آنکھ پر وہ ڈالا گیا, جی میرے نام پہ ڈالا گیا. اور عالم ملکوت کے سب تمام فرشتوں کے سردار گئے ان کی مدد کے لیے. کہا نہیں میں آپ کی رضا کے لیے نہیں آیا ہوں, خوشی کے لیے, میں تو اللہ کی رضا کے لیے آیا ہوں. اور اس کو جب میرے حال کا پتہ ہے تو پھر مجھے آپ سے کوئی سوال نہیں کرنا ہے, اس کی جو مرضی ہے. تو لا الہ الا اللہ میں لا الہ کا کمال اس دنیا میں ظاہر ہو سکتا ہے جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کیا. لا الہ سے مقام نفی مقصود ہے, اور انسان کامل نفی کرے اپنی ذات کی. کس کی نفی کرے؟ اپنی ذات. ہاں اس نے بتایا تھا لمبی تقریر. مخلوق کی نفی کرے, اپنے ارادوں کی تمناؤں کی نفی کرے, اسباب کی نفی کرے, ہر چیز کی نفی کر دے. الغرض تمام چیزوں کی نفی کر دینی چاہیے, تو کامل نفی اس دنیا میں حاصل ہو سکتی ہے. اور یہ دنیا نفی ہی کی جگہ ہے, اور یہ دنیا کے کمال کی انتہا ہے. یہ دنیا کے کمال ہو گیا کمال. آخرت میں اس بات ہوگا, آپ سنیے, البتہ اس بات کا کمال آخرت میں ہوگا, اس لیے کہ آخرت میں اللہ پاک کا دیدار ہوگا. اللہ کی جب ملاقات ہوگی تو آپ سن چکے ہو, ہمارے درس میں آ چکا ہے کہ انسان جب اللہ کو دیکھے گا تو جنت کی کسی چیزوں کی طرف کوئی خیال ہی نہیں جائے گا. جی تو جب اللہ پاک کی رویت یعنی ملاقات اور دیدار ہوگی تو اس بات کا کمال تو وہاں نصیب ہوگا کہ الا اللہ, وہاں میں نے کیا کہا تھا, لا الہ, اس کا کمال ہوا, اور الا اللہ کا کمال آخرت میں ہوگا. اس لیے معلوم ہوا کہ اس بات یعنی الا اللہ کا کمال آخرت میں نصیب ہوگا. یہاں یہ نقطہ ملحوظ رہے کہ حضرت خاتم النبیین علیہ الصلاۃ والتسلیم اس دنیا میں معراج پر تشریف لے گئے اور اللہ تعالیٰ کے دیدار سے مشرف ہوئے, اور اس بات کے فیوز کو لے کر آئے. تو وہاں اللہ کو دیکھا تو نفی تو کی ابراہیم نے, لیکن ان کو بھی اللہ کی دیدار ہوگا آخرت میں. اور ہمارے حضرت خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس بات حاصل ہو گیا, یعنی الا اللہ کی حقیقت نصیب ہو گئی جب معراج میں اللہ پاک کی زیارت و ملاقات ہوئی. سمجھ میں آئی کچھ بات؟ الا اللہ کی تکمیل خاتم النبیین پر ہوئی. حضرت مجدد الفسانی نے کیا خوبصورت بات ارشاد فرمائی کہ لا الہ الا اللہ کی تکمیل حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ہوئی, اور الا اللہ کی تکمیل خاتم النبیین حبیب اللہ محمد الرسول اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم پر ہوئی. ہو گیا جی وقت؟ چلیے ٹھیک ہے. تو اللہ سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک, جہاں سے کل پڑھیں.